میں ڈیوٹی شروع کر دیتی ہے. بس تسی تھوڑی دیر زحمت فرمانی ہے, میں سبق یاد کیتا تو تنوں سنان آیا. جنے بھی قوم شیعہ دے ذاکر دنیا تو جا چکے نے, بالخصوص میرے والد محترم ذاکر نواب عرب ٹھنڈو, سب ان سارے ذاکرین دی درجات دی بلندی واسطے بلند تر صلوات پڑھ لو. اے شامیوں, میں رب کی ولی بن کے آئی ہوں. اے شامیوں, تھوڑے جنا بولو گے نال. اے شامیوں, میں رب کی ولی بن کے آئی ہوں, عباس کی بہن ہوں, علی بن کے آئی ہوں. باقر بھائی تھوڑی دیر توجہ کرو. یا علی بھلا بھی, عباس کی بہن ہوں, علی بن کے آئی. بادشاہ زادی فرمائیں دی, کردار کس کا ہے میرے کردار کی طرح. نیاز حسین تھوڑی جنی توجہ چاہیے دیئے. تسی بول دے ہو سانو پلیوں یہ گلہ یاد آ جانی ہے. تسی تھوڑا جنا موڈ بنا دے ہو سانو کاردار آپ ہو لے جاندہ ہے. نیاز حسین توجہ کریا دے. بادشاہ زادی فرمائیں دی, یہ کردار کس کا ہے میرے کردار کی طرح, سالار قافلہ ہوں علمدار کی طرح, کھولوں گی لب میں حیدر کرار کی طرح, ہر لفظ آج بولے گا تلوار کی طرح. بادشاہ زادی فرماندی ہے, بن کے علی میں آئی ہوں, جاں کھینچ لوں گی میں بیعت طلب جو تھی وہ زبان کھینچ لوں گی میں. حیدری, میں نا تہاڈی امید تو پہلو ممبر چھڑ دینا. تہاڈی مہربانی ہے کہ اتنا برداشت کیتا جے, تے چار چھ سترہ ہور نے سن لو. میرے بھائی موسن نے مینوں آکھیا تہانوں 15 منٹ ٹائم, میں جی میں 10 منٹ پڑھ دیاں گا. بس توجہ کریا جے, دعا چاہیے. وہ ہو گئی ہے. بادشاہ زادی فرما دی, آئی ہوں اب تو تم کو مٹا کر ہی جاؤں گی, آئی ہوں اب تو تم کو مٹا کر ہی جاؤں گی, میں کون ہوں یہ تم کو بتا کر ہی جاؤں گی. توجہ کریں, میں کون ہوں یہ تم کو بتا کر ہی جاؤں گی. بادشاہ زادی فرماندی, میں ہاشمی جلال دکھا کر ہی جاؤں گی, میں ہاشمی جلال دکھا کر ہی جاؤں گی, عباس کا علم میں لگا کر ہی جاؤں گی, عباس کا علم میں لگا کر ہی جاؤں گی. پاک بی بی فرماندی, سمجھے ہو تم کے شاہ کا سر لے کے آئے ہو, تم اپنی موت اپنے ہی گھر لے کے آئے ہو, تم اپنی موت اپنی ہی گھر لے کے آئے. بادشاہ زادی جڑا اتھے فساحت بلاغت دا جڑا خطبہ پڑھیا نا, تساں صرف دربار سنیا, تساں اے خطبہ پورا نہیں سنیا. پاک بی بی نے اس نو دی اوقات یاد کروائی ہے کہ تو کون ہے. توجہ رکھے سو انشاءاللہ, میں بھی اس خطبے دی ٹرانسلیشن کر رہا ہوں. بادشاہ زادی فرمانی ہے, میں صبح لا زوال ہوں تم کو خبر نہیں. جڑے شعر و شاعری نہ تمسک رکھ دیو نا, نیاز حسین توجہ. میں صبح لا زوال ہوں تم کو خبر نہیں, ول عصر کا خیال ہوں تم کو خبر نہیں. باقر بھائی اگلی سطر بڑی ودی ہے. ول عصر کا خیال ہوں تم کو خبر نہیں. بادشاہ زادی فرماندی ہے, بے مثل کی مثال ہوں تم کو خبر نہیں, بے مثل کی مثال ہوں تم کو خبر نہیں, میں قہر ذوالجلال ہوں تم کو خبر نہیں, میں قہر ذوالجلال ہوں تم کو خبر نہیں. بادشاہ زادی فرماندی ہے, رکھو گے یاد ایسی تباہی کروں گی میں, تا یوم حشر اب یہاں شاہی کروں گی میں. اج بھی یزید نام کوئی نہیں واقف ہوتے, کوئی بھی نہیں آندا میں یزید دی قبر تے چلا. اس لعنتی تے لعنت تے پا دیو یار, نعرہ نہیں تو ہوندا. اج بھی جنوں بھی پوچھا جاوے آندا میں بادشاہ زادی دے دربار تے چلا, یزید دے دربار تے کوئی نہیں جاندا. تا یوم حشر اب یہاں شاہی کروں گی میں. بادشاہ فرمانی ہے, گر چاہوں تو ہٹا دوں زمین کو مدار سے. سترہ پسند نہیں آ رہی ہیں, سمجھ نہیں آ رہی ہیں. میں ایک پردہ نشی حیدر کرار پڑھنا پیا. حیدر مولوی اللہ
بڑی مہربانی. بادشاہ دادی فرمانی میں چاہوں تو ہٹا دوں زمین کو مدار سے، گونجے گی یہ فضائیں تمہاری پکار سے، گونجے گی یہ فضائیں تمہاری پکار سے. ماروں گی تم کو سب کو میں خطبوں کے وار سے، ماروں گی تم کو سب کو میں خطبوں کے وار سے. دینے کو داد آئیں گے حیدر مزار سے، دینے کو داد آئیں گے حیدر مزار. توجہ کرنی ہے نیاز حسین، نیاز حسین آخری دو سطرہ نے بڑی ہے، کمال سطرہ نے نیاز حسین باقر بھائی توجہ کرنی ہے. دینے کو داد آئیں گے حیدر مزار سے. بادشاہ زادی فرماندی ہے بنیاد جس کی بغض ہے وہ در اکھاڑ کر جاؤں گی میں تو شام کا خیبر اکھاڑ کر، جاؤں گی میں تو شام کا خیبر. نظم واہ واہ لمبی ساری ہے چوڑی ساری ہے، تو میں ادا آخری چھ سترہ پڑھنے لگا، یہ پڑھنا ضروری بھی سی، تسی بہت چنگا سن رہے ہو. میرے بھائی بیٹھے ہوئے نے بہترین مصائب خان نے، اللہ تعالیٰ انہوں کی زبان ہور زیادہ تاثیر عطا کرے، مالک مینو بھی اس قابل کرے کہ اس ممبر تے میں آ سکاں. تہاڈیاں دعاواں رہیاں تے آ گیا، بلکہ آ گیا ہے دعاواں دی قبولیت. بادشاہ زادی فرماندی ہے پہلو اس یزید دے سامنے کھڑی سی، پھر رخ چینج کیتا. چاچو توجہ کرنی، رخ چینج کر لیا، سمت تبدیل کر لی. پہلو سامنے کتا بیٹھا ہوا سی، بے شمار بھلا ہوئے تو مہربانی. بادشاہ زادی پھر اس طرح سمت تبدیل کیتی کہ سجے ہاتھ تے درباری تے کھبے آتے او کتا، اس ہاتھ تے درباری اس ہاتھ تے او لانتی. بادشاہ زادی فرما دیے تم کو بتا رہی ہوں خیانت ہے اس طرف، تم کو بتا رہی ہوں خیانت ہے اس طرف. انکار اس طرف ہے تو بیعت ہے اس طرف، انکار اس طرف ہے تو بیعت ہے اس طرف. ہے توجہ کرنی ہے آخری دو تر سطر نے، بس میں بوجھ بننا پہ میں، کیونکہ کچھ چہرے مینو حیرت نہ ویکھ رہے نے. نیاز حسین یہ چار سطر باقی بچ گئی نے، یہ قبول کرو تو میری طرفوں تمہیں خدا حافظ ہوئے گا. علامہ صاحب توجہ کرنی ہے. بادشاہ زادی فرما دیے تم کو بتا رہی ہوں خیانت ہے اس طرف، انکار اس طرف ہے تو بیعت ہے اس طرف. ہے اس طرف درود تو لعنت ہے اس طرف، ہے اس طرف درود تو لعنت ہے اس طرف. تطہیر اس طرف ہے نجاست ہے اس طرف، تطہیر اس طرف ہے نجاست ہے اس طرف. بادشاہ زادی فرما دیے آواز کردگار میں محو کلام ہوں، اس وقت میں حسین علیہ السلام ہوں. نہیں وہ میں مجلس دی تکمیل ضروری سمجھ رہا، فضائل پڑھن واسطے بہت محنت درکار ہوندی ہے، کتاباں پڑھنی پیندیاں نے. میری زبان دی سمجھ آ رہی تو کتاباں دا مطالعہ، استاداں دی منت، پھر جا کے بندہ فضائل پڑھ سکتا ہے. مگر غریب نین نواز دا قصہ اتنا عجیب ہے، امام دا نام لئیے اکھ تر ہو جاندی. ایک وین کرنے بس تاکہ مجلس دے رکن پورے ہو جان، جڑیاں پردے چ آئیاں بیٹھیاں نے انہاں دی تسلی ہو جائے. میرے بابا بھی فرماندے ہوندے تسی بڑے قیمتی لوگ ہو، اللہ تعالیٰ تانوں خصوصی رحمت نال نوازے، تسی اس مقدمے دے مدعی بن گئے ہو جدی ایف آئی آر ہی درج نہیں سہی، ورنہ جنو کفن دفن ہی کوئی نہ دے وہ دا جہلم کون کردا. ایک وین پڑھنا، ایک عمر بنی دا بچڑے کیتے نو لکھ بدماش منگائے گئے، دے لالچ زر جاگیراں دے خط لکھ لکھ کے بلوائے. آخری وین ممبر حوالے کر دا، پڑھدا پیا جڈا غازی چھڑیا زین یتوں کر
ਸ਼ਾਮ ਮਨਾਏ ਗਏ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਗੱਲ ਤਈ ਪਹੁੰਚਣ ਕੀਤੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਹੱਥ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਕੌਮ ਅੱਲਾਹ